जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अदनान हैदर और मेरे साथ मौजूद हैं नुसरत जावेद साहब। नुसरत खुशामदीद। और जब भी नाज़रीन सुबह सुबह अखबार पढ़ते हैं, और आदत वैसे कम होती जा रही है, लेकिन जब भी आप पढ़ते हैं तो 5-6 अखबार सामने पढ़े हों तो सुपर लीड लगा होता है उस पर, तो एक आध सुपर लीड मुख्तलिफ होता है, बाकी सब में एक ही तरह की खबर होती है। तो फिर आपको लगता है कि यार ये जो था इसका एडिटर ये बहुत अच्छा था, या इंटेलेक्चुअल या इंटेलिजेंट था, कि सब में एक ही खबर लगी है, इसमें कुछ डिफरेंट खबर लगी और बड़े कैनवस पे बड़ी अच्छी खबर है उस हवाले से। तो आज भी मेरे पास काफ़ी खबरें थी जिस पर हमने बात करनी थी, लेकिन हम बात करेंगे केयर टेकर सेटअप और इलेक्शन पे तो ऑफ कोर्स होती रहेगी बात, बट हम बात करेंगे आज एक अहम डेवलपमेंट पे, और वो है जो जॉइंट सेशन आज बुलाया गया नुसरत साहब। बड़ी मेहरबानी आपकी। आई थॉट के एज इफ आज पता नहीं आपको इतनी जर्नलिज्म पे लेक्चर का आवाज करने लगे हो। सीधी सादी बात है कि मेरी दानिश में आज जो कुछ पार्लियामान में हुआ है वो आने वाले दिनों के लिए बहुत इशारे उसमें छुपे हुए हैं। सीधी सी बात है, आज इन्होंने मुश्तरका इजलास बुलाया दोनों हाउसेस का। दोनों हाउसेस का इजलास बुलाने का मकसद ये होता है कि अगर कोई उजलत में कानून साजी करनी है तो पहले कौमी असेंबली से हो, फिर सेनेट से हो, आप धाड़ करके वहाँ पे अचानक पेश करें और मंजूर करवा लें। अब बुनियादी तौर पर मंजूर उन्होंने क्या करवाना था, मियाँ जो बात पहले आ गई जिसकी वजह से डार साहब का नाम भी आया और मुन्नी बदनाम भी हुई बेचारी। और सिर्फ बदनाम ही हुई ना सर। तो ओ भाई कोई पता नहीं, तो इस मामले में ना अभी पढ़ो, यहाँ पे लोग बदनाम हो के भी इस पे हम अच्छा खैर वो बात में बात करेंगे। मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाह रहा हूँ कि उन्होंने बेसिक इशू ये है जो कल हम डिस्कस भी कर रहे थे कि जी 230 जो सेक्शन है दफा वो इलेक्शन एक्ट की अगर उसमें तरमीम करके तो आप निगरान हुकूमत को ये अख्तियार दे दें कि वो रेगुलर मुंतखब हुकूमत की तरह गैर मुल्की मुआहदे कर सकती है और उनके साथ जो मुआहदे हुए हैं उन पर यानी कि अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए इनिशिएटिव्स या इंटरवेंशन वो गारंटीज जो आप नहीं दे सकते थे पहले आप दे सकते। रोजमर्रा किस्म की जो है वो ये ना कि भाई डंग टपाऊ ये हुकूमत नहीं होगी, ये बुनियादी मकसद है। अब बड़ा लतीफे की बात है बाबूजी, इंतखाबी इस्लाहात के नाम पर एक्ट 2023 अमेंडमेंट, ठीक, ये 5 जुलाई से मिल रहे हैं हुकूमत में शामिल तमाम जमातें। इब्तदान इस सलाह मशवरे में तहरीक इंसाफ भी शामिल थी, बाद अज़ां अली जफर साहब ने कहा कि नामंजूर, उन्होंने अपने आप को डिसोसिएट कर लिया। 5 जुलाई से इसके 5 इजलास हो चुके हैं, ओके, इन 20 दिनों में। उसके बाद क्या हुआ, आज जब ये इजलास शुरू हुआ तो खड़े होते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इंतहाई सीनियर सेनेटर जो 2 मरतबा चेयरमैन भी रहे हैं सेनेट। वो कहते हैं कि यूं तो लग रहा है कि आप तो कोई बिल लाना चाह रहे हैं, बुलडोज करना चाह रहे हैं। वो बोले तो कामरान मुर्तज़ा JUI भी बोले, वो बोले तो और भी बोले। तो मेरी आपसे पहले आपने तो ये कहा है अभी कि 20 दिन 5 जुलाई से पीपल्स पार्टी वाज ऑन बोर्ड, दीगर इत्तेहादी ऑन बोर्ड। तो उसके होते हुए भी देखो ना वो कहते क्या है, इसलिए तो मैं आपसे दरखास्त कर रहा हूँ कि यार क्लिप सुन तो लो ना, फिर आपको मेरी परेशानी समझ आ जाएगी। चलो पहले क्लिप सुनते हैं जो बड़ी मेहरबानी सर नुसरत साहब जो बात करें उस पर क्लिप सुनते हैं रजा रब्बानी साहब का, और बाकी दोनों भी सुन लें अभी। हाँ भी सुन लें ताकि इशू हमें समझ आ जाए। साहब क्लिप सुनाया मैं। In the orders of the day, there are over 25 motions for legislative business and for passage of the bills. I am also given to understand, जिसकी अभी तक हमें कॉपीज नहीं मिली, कि शायद कोई सप्लीमेंट्री ऑर्डर्स ऑफ द डे भी मौजूद हैं और उन पे भी कुछ लेजिस्लेटिव बिजनेस है। यहाँ पे बैठ के अगर आप जॉइंट सिटिंग को भी सेनेट और नेशनल असेंबली की तरह रबर स्टैंप बनाना चाहते हैं और बेतौकीर करना चाहते हैं तो वो एक अलग मसला है। मेरे ख्याल में हम नुसरत साहब कामरान मुर्तज़ा को भी सुन लेते हैं। जी वही कामरान साहब को भी चलाएं, JUI फे का मौक़िफ़ क्या है, कामरान मुर्तज़ा की ज़बानी। इस तरह से पार्लियामान यकीनन नहीं चलेगा। आपकी सीट पे भी लोग बदल गए, हमारी सीटों पे भी लोग बदल जाते हैं, मगर ये हकीकत है कि ये सीटें बदल जाने के बावजूद, ये आइज बदल जाने के बावजूद, ये नोज बदल जाने के बावजूद हर रोज हम पार्लियामान का जनाजा निकाल रहे हैं, हर रोज हमारी इज्जत खराब हो रही है।
یہ تو اتحادی ہمارے پاس میرے خیال سینیٹر مشتاق صاحب بھی ہیں. نہیں وہ اتحادی نہیں ہے, وہ جماعت اسلامی کے. یہ تو اتحادی تھے نا, اب ہم جماعت اسلامی کو بھی اپوزیشن کو بھی سنا دیں, کیونکہ میرا موقف اپوزیشن کے ساتھ ہے اور نصرت صاحب ذرا کچھ اور فرما رہے ہیں, اس لیے میں چاہتا ہوں کہ سینیٹر مشتاق کو سنایا جائے. جی 25 رکنی ایجنڈا, مجھے تو یہ ایجنڈا تک نہیں ملا. جس بل کو ہم نے پڑھا تک نہیں, جس کے بارے میں ہمیں علم ہی نہیں, جس کے ترامیم کا ہمیں علم نہیں ہے, ہم اس کے اوپر کیسے لیجسلیشن کر سکتے ہیں؟ اس لیے مسٹر اسپیکر, میں بھی آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اس جوائنٹ سیشن کو ربڑ سٹیپ نہ بنائیں, اس پارلیمنٹ کو انگوٹھا چاپ نہ بنائیں, اس پارلیمنٹ کو اسکرپٹڈ کاروائی کا مرکز نہ بنائیں. میری آپ سے درخواست ہے کہ آج کوئی لیجسلیشن نہیں ہونا چاہیے, اس ایجنڈے کو کم از کم 2 دن کے لیے مؤخر کریں. یہ اسکرپٹڈ کاروائی آپ کے خیال میں کون کر رہا ہے جو مشتاق صاحب فرما رہے ہیں؟ اسکرپٹڈ کارروائی جو ہے وہ وہی کر رہے ہیں جو حکومت چلا رہے ہیں. شہباز شریف, آصف زرداری, پیپلز پارٹی اینڈ نون لیگ. اچھا ہاں چلیے, اگر آپ اگر یہ چلا رہے ہیں تو وہی چلا رہے ہیں, بورڈ کو اچھا نہیں, یار میں نے تو آپ کو یہ کہا, دیکھیے میرے لیے جو اچنبے کی بات ہے, ٹھیک 1 منٹ احتیاط سے سر, یار میں نے 1985 سے روزانہ کی بنیاد پر اسمبلی کو, میں یعنی پارلیمانی اجلاس, پارلیمانی کارروائی کو سمجھتا ہوں. عرض یہ ہے کہ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا کہ میں رضا ربانی کے لیے تو یہ حیرت ہو سکتی ہے کہ وہ اس مشاورتی کمیٹی کے رکن نہیں تھے. پیپلز پارٹی کو اس میں 2 بندے نمائندگی اس کے کر رہے تھے, ایک کا نام تھا تاج حیدر, ایک کا نام تھا سید نوید قمر. جب رضا صاحب نے یہ اعتراضات اٹھائے تو نوید صاحب وہاں موجود نہیں تھے, لیکن سینیٹر تاج حیدر کھڑے ہو گئے. انہوں نے کہا کہ بھائی میں تو اس کے ہر اجلاس میں شریک رہا ہوں. کتنے؟ 5 کے 5 اجلاس. وہاں پہ تو دفعہ 230 میں ترمیم کا ذکر ہی نہیں ہوا. ہیلو, یہ اس کمیٹی میں تھے اور اس کے رکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تمام اجلاس, اچھا اور وہ تمہیں پتا ہے بڑے اسٹوڈیس قسم کے آدمی ہیں, وہ یعنی لکھاری بھی ہیں اور وہ ہر چیز کی بڑی مین میخ نکالتے ہیں. تو تاج صاحب نے کھڑے ہو کر کہا, مطلب اگر ویسے نصرت صاحب, تاج صاحب کہتے رہے ہیں, رضا صاحب کہتے رہے ہیں, ان کے کہنے سے کیا ہوگا وہی جو زرداری صاحب اور جو شہباز شریف یا نواز شریف ڈیسائیڈ کر چکے ہیں. میں آپ کی بات سے ڈس ایگری نہیں کرتا, لیکن کہیں ایسا تو نہیں کہ زرداری صاحب کے ذہن میں کچھ اور ہے, یا وہ کوئی ہی از پلئنگ ہارڈ ٹو گیٹ, یہ بھی تو ہو سکتا ہے یا نہیں. دیکھو نا, چلو آپ یہ کہہ لیں کہ جی رضا صاحب جو ہیں چونکہ اپنا ان کا ایک رومانٹک مزاج ہے, وہ اپنے آپ کو بڑے اصولی یعنی پرنسپل بندہ سمجھتے ہیں, اور کبھی کبھی ان کی رگ جو ہے وہ اچھل جاتی. ہو گئی بات. شیری رحمان صاحبہ انہوں نے کل جو دھواں دھار پریس کانفرنس کی, جس کا ہم نے تذکرہ لنکڈ ود اسحاق ڈار نا سر, وہ اس سے تو نہیں تھی نا 230 ایکشن ایکٹ سے تو نہیں تھی نا سر. لیکن آپ کا فوکس رضا ربانی پہ نہیں, رضا ربانی کو دیکھیں, میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں. پیپلز پارٹی میں ان کی وہ سہ نہیں ہے سر کہ ہم اس کو اتنی ویٹیج دیں. بھائی میں نے یہ بات تمہاری تسلیم کر لی نا, لیکن تاج حیدر کی تو سے ہوگی نا جنہیں باقاعدہ یعنی نمائندگی دی گئی along with سید نوید قمر. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, بٹ میرا پھر بھی یہ ہے, دیکھیں سر, دیکھیں if you have to keep repeating yourself and I have to keep repeating myself, so this is unfair. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ تاج حیدر صاحب کو کھڑے ہو کر یہ اعلان کیوں کرنا پڑا کہ جی 230 کا تو ذکر ہی نہیں ہوا, 230 کا ذکر ہی نہیں ہوا. اب یہ 230 میں اس کا مطلب ہے کوئی چیز ہے جو بالا طے ہوئی ہے. اب یہ بالا کس بھائی جو لوگ حکومت چلا رہے ہیں ان کے مابین, اور ان کے نام آپ نے دے دیا. یار آپ کیوں خواہ کر یعنی میری ہر بات میں آپ نے غلط مطلب کیوں نکالنا؟ میں غلط مطلب نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بالا ان کے درمیان شاید مکمکا ہوا ہے. پھر میں نے جو نام لیے اس میں آصف زرداری کا نام بھی ہے. نہیں تو اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ باتوں پہ انہوں نے کہا ہو, کچھ ان کے بھی تو مطالبات ہوں گے نا. انہوں نے دیکھا ہو کہ نہیں یار اب بات اتنی نہیں ہے, ذرا تھوڑا سا ڈیلے کیا جائے. ویسے آپ کی نظر میں یہ 230 والا جو آج لکمہ پیش ہوا,
اس کا فائدہ کس کو ہوگا سب سے زیادہ؟ اس کا فائدہ سب سے زیادہ ہوگا نگران وزیر اعلیٰ کو، وزیر اعظم کو، سوری نگران وزیر اعظم کو، اور سیاسی فائدہ کس کو ہوگا؟ اشارہ یہ بھی ہوگا کہ انتخابات ایسے طاقتور وزیر اعظم کے ہوتے ہوئے ملتوی بھی کیے جا سکتے۔ نصرت صاحب میں کہیں غلط سن پا رہا ہوں یا آپ یہی کہہ رہے ہیں میں کہ طاقتور نگران وزیر اعظم؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ طاقتور نگران وزیر اعظم کے طاقتور ہوتے ہوئے، یس، یہ جو نگران وزیر اعظم طاقتور ہوتا ہے؟ سر 2030 میں ترمیم کے بعد باغو ہو جائے گا نا۔ اچھا، یہ مطلب پہلی دفعہ ہوگا؟ اس سے پہلے نگران وزیر اعظم کے پاس ایسے اختیارات نہیں تھے جو 230 کے تحت دیے جا رہے ہیں۔ اچھا، جو ویسے اگر آپ پاکستان کی تاریخ کی بات کرو تو میری دانش میں تو یہاں تو باقاعدہ منتخب وزیر اعظم کے پاس بھی ویسے اختیار نہیں ہوتے جن کا میں نہیں کہہ رہا آفٹر مائی ایکسپیرینس آف مائی لائف میں یہ بتا رہا ہوں کہ پاکستان کے باقاعدہ طور پر منتخب ہوئے وزیر اعظم کے پاس بھی، کیونکہ آپ نے تھوڑا فلسفی ڈال دی تو میں آسانی یہ کر رہا ہوں، میں غلط ہوں تو مجھے تصحیح کیجیے گا۔ نصرت صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو حکومت چلا رہے ہیں وہ چاہتے ہیں، اور حکومت چلا رہے ہیں شہباز شریف اور آصف زرداری صاحب اور اتحادی آف کورس، وہ چاہتے ہیں کہ نگران وزیر اعظم جو ہے وہ طاقتور ہو، یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نمبر 1 طاقتور ہو، اور دوسرا یہ ہے کہ چونکہ غیر ملکی معاہدے بھی شامل ہیں، معیشت بھی ٹھیک کرنی ہے میرے بھائی، اور انہی یہ جو انتخابی اصلاحات کا ذکر ہے نا، اس میں ایک یہ بھی ہے کہ نئی حلقہ بندیوں کا اعلان جو ہے وہ انتخابات سے 4 مہینے پہلے ہونا چاہیے ایز پر کانسٹیٹیوشن۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا جو کہ فرض کرو اگر 8 اگست کو، 10 اگست کو، 11 اگست کو یہ حکومت چلی گئی تو ہم تو یہ باور کیے بیٹھے ہیں نا آئندہ 90 دنوں میں الیکشن ہوں گے، تو اس میں تو ان بلٹ سٹرکچر ہو گیا نا کہ کم سے کم 4 مہینے تک ڈیکھ لو، انتظار کر لو۔ میں تو شک شبے والا بندہ ہوں، میں شکی مزاج ہوں، کیا کروں؟ دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے۔ اچھا، جو آپ کا تجزیہ میں بڑا ریسپیکٹ کرتا ہوں، اس پہ تھوڑا اختلاف، آپ کی بڑی مہربانی۔ آپ پیپلز پارٹی والا مجھ پہ تھوڑا سا مجھے آپ سے اختلاف ہے، میں جان کے مان پاتے ہوئے۔ اچھا، JUIF کو کیا ہوا؟ چلو چھوڑ دو، پیپلز پارٹی کو ایک طرف کر JUI is not considered in all this process، یہ آپ کو نہیں پتا۔ ارے جب انہیں کمزور کرنا تھا تو وہ بیچارے آزادی مارچ لے کر چل رہے ہیں، میاں صاحب لاہور کے ہسپتال میں داخل تھے، اگر وہ آزادی مارچ نہ ہوتا بحث پھر کہیں اور چلی آپ جائے کا گی، خیال اس میں بھی آپ نے ایسے اختلاف مت کرو، اس میں بھی آپ نے اختلاف کر دینا۔ آپ ایسے مت کرو، ایسا نہ کیا کرو۔ نصرت صاحب پھر میں نے آپ سے سوال پوچھنے، آپ نے پھر اس کا جواب نہیں دینا جی، کہ وہ مولانا پھر واپس کیسے گئے، کس سے ملے، وہ شرائط بھیجا کیا گیا، انہیں کچھ یعنی ایشورنس دی گئی، کس نے دی؟ اور جنہوں نے ایشورنسز دی وہ بعد میں مکر گئے، الحمدللہ خیر خیریت۔ یہ سب مولانا صاحب کے ساتھ ابھی بھی اسی میں ہوگا، مجھے جو سمجھ پایا ہوں آپ سے، اس میرا سارے پروسیس میں نون لیگ آن بورڈ ہے۔ اس پورے پروسیس میں سب سے زیادہ فی الحال خود کو کامیاب و کامران تصور کر رہی ہے، میں لفظ یہ استعمال کر رہا ہوں، خود کو کامیاب و کامران تصور کر رہی ہے پاکستان مسلم لیگ، اور سب سے ان کا منہ کالا ہوگا۔ یہ بات میں آج کیمرے پہ کہہ رہا ہوں، ایک بات بتا، آج کے پروگرام کو لکھ لینا، ریکارڈ کر لینا۔ میری سمجھ سے بالا ہے بھائی بات یہ کہ اتنی تیزی سے سیاسی خودکشی کی طرف یہ جماعت بڑھ رہی ہے کہ اللہ تمہیں زندگی دے، میرے لیے بھی کبھی دعا مانگ لو۔ آپ مسلم لیگ نون کے بارے میں کہہ رہے ہیں، نواز شریف جس میں ہے، شہباز شریف جس میں ہے، خواجہ آصف، ایسے نہیں، بڑے قد کے لوگ ہیں جو سیاسی بصیرت رکھتے ہیں، آپ نے ان سب پہ یہ الزام لگا دیا کہ وہ خود پسندی کا شکار ہے۔ ہمارے جو خود پسندی نہیں، ہمارے جو محاورے ہوتے ہیں نا بابو، اس میں سینچریز کا وزڈم ہوتا ہے، سیانے کبے کے بارے میں کچھ کہا جاتا ہے، ان کا تجربہ جو ہے نا انہوں نے ان کو سیانہ کبا بنا دیا ہے، انہوں نے منہ کالا کروایا۔ تحریک عدم اعتماد کے فوراً بعد دے شوڈ ہیو گون ٹو الیکشنز دیر اینڈ دین، وہاں پہ لوگوں کو کہتے کہ جی اس وقت ملک کی یہ صورتحال ہے، ہمارے ذہن میں چیزوں کو ٹرن اراؤنڈ کرنے کا یہ طریقہ کار ہے، اگر کسی کے پاس کوئی اور نسخہ ہے تو بسم اللہ۔ آپ نے جہاں جس کو فریم کیا وہ ہے نواز شریف، میں اس بات کا، کس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ میں کہ خود پسندی میں ہو گئے ہیں، نہیں خود پسندی نہیں، ارے بھائی
وہ کہا جی چلو جان چھٹی ہاں ہاں جیلا تو سر نواز شریف واز مینٹلی 100% اگری اس ٹائم اب مئی 2022 میں کہ الیکشن کی طرف جایا جائے سر تو نہیں گئے شہباز سر شریف اور تقریر بھی تیار ہو گئی تھی شہباز صاحب کی، عرفان صدیقی صاحب نے لکھ لی تھی، انہوں نے کہا بس میں پاکستان جاؤں گا بھاجن تو میں خطاب کروں گا، ٹھیک کہ وہ تو کر چکے سن فیصلہ، یہ بات کو تو کر چکے یو سیڈ کہ انہوں نے غلطی کی الیکشن نہ کروا کے، تو آپ نے الزام لگا دیا ان پہ۔ غلطی نہیں، میں اصرار کر رہا ہوں کہ انہوں نے سیاسی خودکشی کی۔ تو بھائی آپ ہی کہہ رہے ہیں نصرت صاحب کہ وہ پریپیئر تھے، تقریر تیار تھی، تو کیا ہوا ایسا؟ ارے بھائی سیدھی سی بات ہے، انہوں نے کہا یار جھوٹا ملتا پہ 15-20 مہینے کا لگو ایش کرو، مین وائل کیسز ویسز مکاؤ تو ٹھنڈا پانی تو باقی ایش و عشرت اللہ مالک یہ ہو یہ ہے۔ دیر واز نو لانگ ٹرم پولیٹیکل تھنکنگ دیر، ایبسلیوٹلی ناٹ۔ وہ دیوانہ شخص تھا جو یہ نہیں دیکھ رہا تھا کہ یار یہ روس یوکرین پہ حملہ آور ہو گیا ہے، اس کے انفلیشن پہ کیا اثرات پڑیں گے، پیٹرول کی قیمت پہ کیا ہوگا، غذائی بحران کس نوعیت کا ہوگا۔ بھائی آپ خلق خدا کو فیس کرتے، کہتے کہ جی یہ ہے اکنامک سچویشن، اس کے لیے ہمیں یہ کرنا ہوگا، ہمارا نسخہ آپ کو منظور نہیں، برائے مہربانی جس کا نسخہ منظور ہے ویسے میں سوال پوچھتے ہوئے تھوڑا کترا رہا ہوں کہ جب بھی میں نے اس پہ بات کی آپ کا جو ہے تھوڑا غصہ بڑھ جاتا ہے۔ بھائی وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم یہ نہ کرتے، حکومت نہ چلاتے، یہ زرداری صاحب بھی کہہ چکے جن پر آپ الزام نہیں لگا رہے، آپ سارا نون لیگ پہ ڈالے جا رہے ہیں، یہ مولانا صاحب بھی کہہ چکے ہیں، یہ نواز شریف اور شہباز شریف کئی مرتبہ کہہ چکے کہ یہ ملک ڈیفالٹ کر جاتا، ہم نے سیاسی قربانی دی ہے، جس کو آپ خودکشی کہہ رہے ہیں وہ مان رہے ہیں کہ ہم نے سیاسی قربانی دی۔ یا قربانی دی نا تو اس کے عوض آپ کو کیا ملا؟ 10 میں کی پیار بھی تو کھٹیا اے 10 نا میں کو جی 1 2 3 نصرت صاحب نگران وزیر اعظم نہیں بتاؤ نا مجھے، ارے بتاؤ نا 1 2 3 دس از واٹ دے گین۔ کیسز معاف میں ہوئے، کیسز معاف ہوئے، آپ بطور صحافی اس پہ بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف چوتھی مرتبہ پرائم منسٹر بنے گا، آپ بطور صحافی اس پہ کہہ رہے ہیں کہ نگران وزیر اعظم نصرت جاوید نے ایک دن بھی نہیں کہا، بلکہ آپ سے پہلے ماریا بی بی یہاں پہ موجود، نواز شریف صاحب آ رہے ہیں چوتھی مرتبہ، میں کہ جی کتنے آ رہے ہیں، کس دن آ رہے ہیں، دسو سی کمال کر رہے ہو بادشاہ۔ آپ ذرا پوچھئے جن کے دل نواز شریف صاحب کے ساتھ ہیں، اعظم طارق صاحب کے بارے میں کیا محسوس کرتے ہیں؟ یار آپ رپورٹر ہو، جو بڑے صبح سے نکلتے ہو اور یوں گھومتے رہتے ہو، جو محاورہ اب آپ نے میری بات کر دی نا، اب سنیں، میں نے پچھلے 1 مہینے میں جس طرح شہباز شریف کو مضبوط حلقوں کے ساتھ ہاتھ پکڑ کے فاتحانہ انداز میں گھومتے دیکھا ہے، میں نے اپنی زندگی میں نہ اس طرح کی فاتحانہ کامیابی میں نے دیکھا ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو، اور میں نے یوں ہاتھ پکڑ کے، ارے اس سے بھی زیادہ یہ تو کچھ بھی نہیں، یعنی کہ دا پیٹنگ اینڈ آل دیٹ، لیکن 4 اپریل بھی ہوا تھا ایسی کون سی، لیکن یہ ایک الگ بات ہے۔ ایک بریک مجھے لینے دیں، بریک کے بعد نگران یہ آنیاں جانیاں اور اپیئرنسز میٹر ان پالیٹکس، اوکے پلیز۔ بریک کے بعد نگران سیٹ اپ پہ بات کریں۔ ویلکم بیک۔ نون لیگ کو جو یہ ایکٹ میں ترمیم کا خیال آیا، کیونکہ تو یہ سارا ملبہ تو نون لیگ تے پاتا ہے نا، مطلب ملبہ نہیں کیا میں، ارے بھائی یار پھر وہی دیکھو نا، وہ غلط بات ہے سر، کیونکہ خبر آتی ہے، 1 منٹ ہے، ملبہ یعنی کہ میرے پہ تم ڈال رہے ہو، یو آر ایکیوزنگ می اینڈ آن رانگ گراؤنڈز۔ آف کورس آپ کا جو انالیسز ہے، ایکسیلنسی، سر آپ کا انالیسز، نہیں میں یہ برداشت نہیں کروں گا، مجھے غلط نہ ایکیوز کروں۔ میں غلط نہیں کر رہا، میں میری جان اتوار کے دن صبح کالم نے ڈسکس کیا، شہباز رانا کی خبر آتی ہے، وہ کہتا ہے کہ اس دفعہ میں جی وہ ترمیم ہو رہی ہے اور ترمیم کا مقصد یہ ہوگا کہ نگران وزیر اعظم کو طاقتور بنانا، اور جو وزیر اعظم متوقع ہیں وہ ڈار صاحب ہو سکتے ہیں۔ اب سنڈے کے دن تو ڈان کے ہمارے وہ جو اینکر دوست عادل شاہ زیب، وہ شاہ زیب کا تو شو نہیں ہوتا نا، اس نے 1 دن پہلے ریکارڈ کر لیا، اس نے ریکارڈ کر لیا، اب وہاں پہ ڈیفینڈ کرتے ہیں سینہ پھلا کر اسحاق ڈار صاحب کہ ہاں یہ کیوں ضروری ہیں یہ ترمیم۔
ਉਹ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ आप आदिल शाहजेब को बता रहे हैं ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਂ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਦੱਸੋ। कमेटी ऑलरेडी बनी हुई थी, आपने ओ बता भाई तो दी। उस कमेटी के एक रुकन ताज हैदर कह रहे सर, आप हैं। ठीक कह रहे हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी की लीडरशिप को चाहिए कि क्लैरिफाई कर दे इस ओ बात को, मेरे- ताकि आपका मेरा झगड़ा ही ना हो सर। अच्छा जी, मैं आप- आपके तज्जिए की रिस्पेक्ट करता तो हूँ। मेरे भाई क्या ये ज्यादा एम्बैरेसिंग नहीं है कि उस कमेटी का एक रुकन जनाब इज्जत माब सेनेटर ताज हैदर साहब ईवान में खड़े होते हैं और वो ये कहते हैं कि मैंने 5 इजलास अटेंड किए हैं। सर लेट्स मूव, ठीक है, लेट्स ठीक है ना। अच्छा आपने अब आगे सुनो, तुम छोड़ो ना, तुम असली बातों में तो तुम तवज्जो ही नहीं करते। सर मैं कर रहा हूँ, हमारे आपको ये पता है कि हमारे यहाँ एक लीडर ऑफ द ऑपोजिशन भी होते हैं। मैं उसी पे सवाल आ रहा है। मैं ये नहीं आपको पता है सर, मैं उस पे आऊंगा। जैसे अफगानिस्तान में मिनिस्टर ऑफ शिपिंग नहीं है, हाँ इसी तरह हमारे हमारे यहाँ बिल्कुल ही मतलब हमारे यहाँ एक लीडर ऑफ द ऑपोजिशन। सुनो सुनो सुनो, मैं भैया मैं कोई खामखा का, मैं कोई बेवकूफ़ हूँ कि मैं खामखा की शक शुबे की बातें फैलाऊं। कलाम पाक में है कि आपके दिलों में जो है वसवसे वो तो शैतान डालता है, तो मैं कम से कम शैतान के बहकावे में तो नहीं अच्छा आऊंगा। बड़े लोगों वाली बातें कर रहे हैं, लेकिन- कुरान के हवाले देके। भाई जाहिर है कि हर आदमी जो है वो कहते हैं कि जो आम इंसान होते हैं वो बड़े लोगों को ही फॉलो करते हैं, तो मैं भी एक कमी कमीन हूँ, तो मैं जाहिर है तो मैंने आप कहा बड़े कि- आदमी, मेरे तो इस वो पे ये सवाल कि- ले- नहीं मेरी इल्तिजा तो सुन लो ना। मेरे ये जो वसवसा आया है कि भाई ये जो सारी महफिल सजाई जा रही है ना 230 वगैरह में तरमीम के नाम पर, मकसद इसका इंतखाबात के लिए मजीद वक्त देना है और उस दौरान एक ताकतवर निगरान वजीर आजम को बिठा देना है। ओके, अब मैं तो डेस्परेटली दीवानों की तरह तलाश कर रहा हूं कि मुझे झूठ साबित करने को, लेकिन राजा साहब खड़े हुए हैं। वो तकरीर क्या फरमाते हैं आज, 10 साल भी इंतखाबात ना हो तो कोई बात नहीं। ये बात उन्होंने पूरी होशो हवास से की। ओ भाई ये क्या बात कर रहे हो। मैंने तो बल्कि अगर मैं तो चूंकि तुम्हारे मामले में, तुम्हारे और प्रोड्यूसर के मामले में बोलता नहीं हूँ, मैं तो तुम लोग मुझे यहाँ पे यू नो मतलब ऐसा भी तो हो सकता है साफियों से बात करते हैं, नहीं बाबू, दिस इज द स्पीच ही हैज डिलीवर्ड ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस। नहीं सर, ये पार्लियामेंट के अंदर सहाफियों से गुजरते हुए बात हुई, तो तब उन्होंने कहा मेरा सवाल ये है चलें कि जी, उन्होंने अगर कहा, उनसे- हीट ऑफ द मोमेंट बोल दिया हो, ये भी तो हो सकता है। अरे मैं भूल ही यहाँ पर एडमिन नए आए हैं सियासत में सर हीट ऑफ द यार, ऐसे न करो। उन्होंने कहा कि मुल्क और अवाम के मसाइल ज्यादा जरूरी हैं। नहीं, ये तो उन्होंने कहा। आपने तो इतना अर्सा कवर किया, अपोजिशन लीडर देखे होंगे, प्राइम मिनिस्टर्स देखे होंगे, वुज़रा देखे, हीट ऑफ द मोमेंट कई बातें हो जाती है ना सर। नहीं तो कोई भी नहीं कहता कि जी 10 साल भी ना होने इलेक्शन, बल्कि अपेरेंटली जिस शख्स पे ये तोहमत हो कि वो ऑपोजिशन का कायद है, वो तो कहता है कि 1 घंटे का वक्त नहीं इल्तवा भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। बड़ी दिलचस्प बात। अब इस पे गाइड करें। अब आने वाले हैं काजी फायज ईसा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। जी जी, आप जो अमेंडमेंट ला रहे हैं वो स्ट्रेंथन कर रही है केयर टेकर को। देयर इज नो स्पेस कि आप इलेक्शन को 90 डेज से या 12 अगस्त को होती है तो 60 डेज से एक भी दिन एक्सटेंड कर सके। लीगल जो इश्यूज खड़े हो जाए। नहीं, एक तरीका है जिसमें शायद इज्जत माप, मैं फिर ये कह रहा हूं भाई, मैं हूं ओल्ड स्कूल सहाफी, तो तुझे नए स्कूल भी तो नहीं मानते ना। मेरी बात तो सुन लो ना। मैं अदालती उमूर के बारे में कभी भी स्पेकुलेटिव होना मेरे यानी कि जबिलत में शामिल नहीं। ओके सर, देखिए, आईन के मुताबिक अगर आप चलें तो 25 तो गुजर गई। अब फर्ज करो कि ये कानून मंजूर हो जाए, निगरान वजीर आजम को मजबूत बनाने वाला, जो मेरा ख्याल है हो जाएगा। आज यानी टेलीफोन की टलियां खड़क रही होंगी। नून लीग इतनी ताकतवर है कि वो अपने कहने पे ये बिल मंजूर करवा रही है। नून लीग जिनकी खातिर मुआहदे कर रही है, सब कुछ। मैं उसी जिन के बारे में तो पूछना चाहता हूँ आपसे। रियासत हमारी यार, देखो जिसको दिवालिया होने से बचाया रियासत को, तो रियासत के तो भी तो कुछ यानी परमानेंट इदारे होते हैं, कुछ कमजोर इदारे नून होते लीग हैं। इज सर्विंग द रियासत माशाल्लाह, यानी देखो हमेशा वो तो देखो उनकी स्टेट के साथ उनकी मोहब्बत जो है वो तो कभी भी नहीं, मैं जब भी वो सिर्फ ये उन्हीं दिनों खराब थी जिन दिनों जरा थोड़ा सा यानी कि कुछ मसाइल हुए हैं, लेकिन आजकल जब से शहबाज साहब आए,
खैर नहीं आई नो मैं आपसे वोट को इज्जत तो अभी भी दे रहे हैं हम सारे उसमें। हाँ, वोट को इज्जत का नारा आप जिक्र कर रहे हैं ना, हवाला वो तो अरसा हुआ क्या दे दी ना इज्जत। नहीं, वोट को इज्जत तो हर टाइम देनी होती है, जब इलेक्शन होंगे वोट अरे को इज्जत तो- एक्सटेंशन दे के दे दी थी ना वोट को इज्जत। कमाल कर रहे हो, एक्सटेंशन ही नहीं, वो बैलेट पेपर वाला वोट नहीं था जिसका नारा नवाज शरीफ ने लगाया था वोट पे। वो ये था कि वो देखो वोट को इज्जत देनी थी जब तक मियाँ साहब की बाइज्जत जो है लंदन रवानगी नहीं होगी। जब वो हो गई तो फिर वो नारा बन गया भाजपा को एक्सटेंशन दो। सीधी सी बात करो ना, क्यों अपने वक्त ज़ाया कर रहे हो मेरा भी। स्ट्रेट, लेट्स गेट स्ट्रेट एंड रियल, ओके। नाउ अब फिर लेट्स बी रियल एंड स्ट्रेट, लेट्स बी रियल एंड स्ट्रेट। देयर लव फॉर डेमोक्रेसी, एक्सक्यूज मी, आंखों देखी हुई है ना, एक आंख से देखी हुई चीज होती है, हड्ड बीतियां होती है ना, ध्यान दिया करो ना। बाकी कभी कभी बाहमी नाराजगियां हो जाती हैं। रियासत को इतना सर्व कर रही है नून लीग, माशाल्लाह रिटर्न में कुछ तो मिलेगा। तुझे बिल्कुल दीवारें लाता है। भाई अच्छा है ना। देखिए बात सुने मेरी, अगर इन्हीं का लगाया हुआ बंदा डार साहब न सही है, वो ताकतवर निगरान वजीर आजम हुआ। और मैं अभी भी, मैं तुम हंसोगे शायद, हमारे तमाम तर खताब के बावजूद मैं अभी भी डार साहब को माइनस नहीं कर रहा हूँ। नहीं, वो तो एक फेक न्यूज फॉर एजेंडा यार फिर वही वो फेक न्यूज, वो सर एजेंडा पर्पस फैलाया आपने खुद जस्टिफाई कर बारे दिया। में अभी सर, मैं आप- ऐलान करूं, अभी मैं ऐलान करूं, ठहर जाओ अदनान प्लीज। सर। अभी मैं ऐलान करूं कि जो मेरी दानिश में एक सहाफी हैं अदनान हैदर साहब, वो जो है निगरान वजीर आजम हो सकते हैं। ठहर जाओ पहले मेरी बात सुन। अल्लाह आपकी प्यारे, जुबान मुबारक मेरी करे। बात तो सुन ले। अल्लाह मेरी जबान घी बल्कि शक्कर। मुबारक न करे, खुदा के लिए किस काम में पड़े। आप नहीं चाहते कि आपका भाई ना बिल्कुल नहीं। अच्छा, सहाफी के लिए इससे बड़ी जिल्लत कोई नहीं है कि या इस फिर मुल्क में कई केयर टेकर सीएम रहे हैं सर। अच्छा भाई, आपके दोस्त बड़े आप ये गहरे- फैसला कर लो कि आपने खुद को सहाफी कहलाना है या आपने इसको रिवॉल्विंग डोर सिंड्रोम बनाना है। दिस इज योर टाइम चॉइस। का खत्म हो रहा है, बात कंप्लीट अपने। हाँ ठीक है। अच्छा, अब ये कि मैं ये कह दूं जी एक सहाफी हैं अदनान हैदर, उनके बारे में सुना है निगरान वजीर आजम बनना, ओके। एक शाहजेब साहब यानी कि क्या वो आदिल शाह। आदिल शाह, यार आजकल मैं यंग लोगों के अपने साथियों का नाम तुम्हें पता नहीं, ही इज गुड फ्रेंड ऑफ माइन, कोई बात नहीं। नहीं जानूंगा। आई एम रियली सॉरी टू हिम भाई। हाँ, मुझे आपसे पूछना पड़ रहा। उनका शो है मंडे को, वो तुम्हें मिलने अभी हैं? वो कहें कि यार वो सुना है कि आप कहे यार मुझे कांटों में ना घसीटे हैं। वैसे अल्लाह ताला ने अगर इज्जत दी मंजूरी। तो सर यही तो मैं कह रहा हूं कि ये प्रोपोगेंडा प्लान था। आप उसको जस्टिफाई कर रहे हैं मेरी बात को। दिस वाज प्लान्ड के एक छोड़ के देखते हैं। तो मैंने क्या कहा आपको? मैंने तो आपको कहा कि मैं अभी भी रूल आउट नहीं कर रहा, और उसकी वजह मुझे बुनियादी जो समझ में आ रही है वो ये है कि देखो इन्होंने अपनी ज़िंदगी का बेशतर हिस्सा जो है वो यूएई में गुजारा है ना। तो हमारे कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स आइंदा हो रहे हैं जिसके लिए मुआहदे होने हैं ना। इसमें नहीं, मैं बताता हूँ, आईटी भी उसमें है और एग्रीकल्चर और आईटी में यूएई का बहुत बड़ा शेयर है। एक ब्रेक है नाज़रीन। नहीं तो बाबू उसके लिए मुआहदे तो होने हैं ना, वो ऐसा दस्तखत ही के लिए है, बनना बिल्कुल सही चाहिए। कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो इसलिए उसमें ऐसा डार ही साहब को FC रिजाइन ना करो, वो कहेंगे कि गाल सुनो मेरी, इन्वेस्टमेंट चाहिए दीजिए या नहीं। दिस इज अ बिग पॉइंट जो क्या ख्याल है? साहब कह गए। एसआईएफसी के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनके भी मुआहदे होने हैं। कीप इन माइंड, ये सारे कॉन्फ्रेंसेस और इफ्तिताहत हो रहे हैं। ब्रेक है नाज़रीन, और ब्रेक के बाद क्योंकि फॉरेन अफेयर्स की बात मेरे दोस्त नुसरत जावेद साहब ने चला दी, तो ब्रेक के बाद इस पे बात करते हैं। वेलकम बैक। टाइम कम है नुसरत साहब, कभी ऐसा हुआ कि जो आपके हाथ में फोन है, आप फोन सामने रखे और मुंतजिर हो किसी के कॉल के और वो कॉल ना आए? उम्र गुजर गई बच्चे, ठीक है। अब इस मुल्क में ऐसा हुआ कि हम मुंतजिर रहते थे कि कॉल आए अमेरिका से, कॉल नहीं आती थी। आज बिलावल भुट्टो अच्छा आज बिलावल भुट्टो के कॉल आई सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अमेरिका से, मिस्टर ब्लिंकन के। तो मैं उसमें उसकी जो प्रेस रिलीज है उसमें मैंने 5 चीजें निकाली हैं जो उन्होंने आपस में गुफ्तगू की। अरे एक तो उन्होंने कहा कि जी, अच्छा यानी आप फॉरेन अफेयर्स के भी एक्सपर्ट हैं?
اچھے صحافیوں کی طرح ہر فن مولا ہے نا. وہ ماسٹر آف نن اور وہ جو آپ کہتے ہوتے ہیں اکثر. سر ریفارمز آف اکنامک ریفارمز کی بات ہوئی, ڈیموکریٹک پرنسپل اینڈ رول آف لا کی بات ہوئی, جی تیسرا کاؤنٹر ٹیررزم پہ جو پارٹنرشپ ہے اس پر بات ہوئی, اور اسٹیبل افغانستان پہ بات ہوئی. یہ 5 پوائنٹ ہے ٹوٹل جن پہ بات ہوئی. آگے کیا کریں؟ دسو نا سر, واٹ از دس پرپز, کیونکہ جو چیزیں چل رہی ہیں. اچھا خیر, اس کا جو near پرپز election- ہے, اچھا اگر آپ سیریسلی بات, اگر مجھ سے اگر آپ اس قابل سمجھتے ہیں کہ میں اس موضوع پر کو خامہ فرسائی میں تو زیادہ فورن افیئر جانتے ہیں. یعنی بابو بات یہ ہے کہ مجھے اس میں اعتراض 2 ہے. سر ایک تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں الگ صوبہ پاکستانی وقت انوسار یہ ان کی طرف سے جو ہے یہ آ گئی تھی پریس ریلیز. ہاں ٹھیک, ہم نے کافی دیر بعد کوئی سے پہر وغیرہ میں, اب سوال یہ ہے کہ بھائی آج کل فاسٹ پیس ورلڈ ہے, اور ویسے بھی اس میں کوئی شرمندگی کی بات تو نہیں ہے ہمارے لیے. اب باقی باتیں چھوڑیں, ایک اچھی بات یہ ہے کہ امریکی وزیر خارجہ آپ کو فون کر رہا ہے اپنے کاؤنٹر پارٹ کو. ایک طرف تو یہ تھا کہ وہ بائیڈن صاحب وہ جو ہیں وہ روایتی بھی نہیں کر رہے تھے, پہلے ہم منتظر رہتے تھے. ٹھیک ہے نا جی, بہرحال وہ ہو گیا. اس کے بعد جب یہ ہمارے والا میں آنے میں دیر ہوئی نا, تو پھر میں تمہیں کہہ رہا ہوں شکی مزاج دے. ہاں, میں نے کہا یار اب میں ریڈ آؤٹس میں فرق دیکھوں گا کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم نے کچھ معاملات کو یا تو ہائی لائٹ نہ کریں اور انہوں نے کر دیا ہو, یا یہ کہ انہوں نے جن چیزوں پہ زیادہ امفسس کیا ہو اور ہم نے نہ کیا ہو. مجھے وہ اس طرح کا معاملہ نظر نہیں آیا. اچھا, لیکن ہمارے ہاں یہ بات ذرا آخر میں لکھی ہے. اس میں یہ ہے کہ سیکرٹری بلنکن یعنی انہوں نے اسٹریس کیا, زور دیا کہ جمہوری اصول اور رول آف لا وغیرہ وغیرہ, تو یہ ہماری پارٹنرشپ بڑھانے کے لیے ضروری ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ یار نظر اللہ نیاز حسین الیکشن ذرا کروا ہی دینا. لیکن یہ ہے, لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ اس کال کو ہمیں لائٹلی نہیں لینا چاہیے. میرے سینیسزم ناٹ اسٹینڈنگ, وہ ٹھیک ہے جب جھکی ہونا ہوتا ہے میں ضرور ہو جاتا ہوں. ٹھیک ہے, دیکھو آپ نہیں, میں آپ سے عرض کرتا ہوں سر, آج ہی کا آپ دیکھیں جیسے بدقسمتی ہے چونکہ وہ میں آپ کو وہی کہہ رہا ہوں کہ میں آئی ٹرائی ناٹ ٹو انٹرفیئر ایجنڈا, میں اپنے پروڈیوسر پہ چھوڑ دیتا ہوں. آج بھی ہمارے خیبر کی ایک مسجد میر علی میں خود کا لیکن نہیں, وی آر لکی, آر پولیس ور ٹپڈ بائی دا لوکل پیپل کہ کچھ تخریب کار ہمیں شبہ ہے کہ یہاں چھپے ہوئے ہیں. یہ اچھی بات ہے, اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑی تباہی سے بچا لیا. دوسری بات یہ ہے کہ اگین ہماری پولیس جو ہے اس نے آپ کو اپنے آپ کو فرسٹ لائن ڈیفینس, اور اس میں ایک شہید بھی ہوا ہے بالکل ایسے ابھی تک کی, یا ایک کم از کم, اور کوئی ایسا نہیں ایڈیشنل ایس ایچ او لیول کہ کوئی ہارم یعنی تو اس کو سلام. ٹھیک ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ان وارداتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے, اور ہمارے آرمی چیف صاحب کے بہت کیٹیگوریکل بیان کے باوجود, ہمارے وزیر دفاع صاحب کے سنڈے کے ٹویٹ کے باوجود کوئی اچھی وہاں پہ سنوائی نہیں ہو رہی جن کو ہم کہہ رہے ہیں ہمارے دوست کابل والے کہ دو ایگریمنٹ کی پاسداری کریں, جن کی حقیقی آزادی پہ ہم بہت خوش. یہ تو ایک کانٹیکسٹ آپ نے بتایا. نہیں, میری التجا سن, ٹائم بھی کمی ہے, اس میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اس کو لنک کر رہا ہوں کہ میں اس کو خوش آئند اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس سے ایک دن پہلے یو ایس سینڈ کام کے ہیڈ سے آرمی چیف صاحب کی ملاقات ہوتی ہے. He was in Pakistan, yes. He was in Pakistan, he came specially, اور ان دونوں کی جو میٹنگ ہے it projected the feeling of being too informal and friendly. Good term, بالکل. ٹائم بھی کم ہے. اچھا, اور آخری بات, اس کے فوراً بعد وزیر خارجہ کا رابطہ عام طور پر یہ ہوتا تھا کہ پینٹاگون اور جی ایچ کیو ان کی الگ کمیونیکیشن ہو رہی ہوتی تھی, بعض اوقات اس میں وزارت خارجہ آتی نہیں تھی. بٹ اس دفعہ یہ ایک پہلو ہے, 30 سیکنڈ ایم سی آر چاہیے. ایک پہلو 30 سیکنڈ زبردستی ایم سی آر سے لے لیے. ایک اس میں پہلو تھا رول آف لا کا, اور آف کورس الیکشن کی بات ہو رہی ہے. پرسپشن یہ ہے کہ بلاول بھٹو
کو اگلے پرائم منسٹر کے لیے امریکہ بیک کرے. ਉਹਦੇ ਲਈ ਫੋਨ ਕਰੇਗਾ, ਬਲਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਫੋਨ ਕਰੀਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪਾਗਲਾ. ਕਮਾਲ ਦਾ ਕਰਨਾ ਹੱਦ ਹੋ ਗਈ. ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਅਸੂਲ ਇਹ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ اور اسی اصول جی بلاول ہوں. اسی کیا بات کی ہے سازشی اصول کے تحت مجھے اور نصرت جاوید کو کل تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.